کیا سلیم کچھ پتا ان لوگوں نے میرے کو کچھ نہیں پتا میں تو کل ہی ملک تھا بولنا میں ڈائریکٹر ہاؤس میں خالی الیکٹرک کا دکان ہے صاحب اپن کام دھندے والا آدمی ہے صاحب لفڑے سے اپن دور رہتا ہے تو مطلب تم لوگ کچھ نہیں مانتے نہیں صاحب بالکل نہیں ٹھیک ہے سلیم ختم کر دو سب کو صاحب اڑا دو اور بول دو کہ انکاؤنٹر میں مارے گئے نہیں صاحب ایک منٹ تم لوگوں کی آخری خواہش ہے تندوری چکن دارو مٹن بریانی کباب کوفتہ کچھ کھانا ہے سلیم جو چاہیے دے دینا صاحب ایک منٹ صاحب صاحب میں بے قصور ہوں صاحب بھروسہ کرو میں نے کچھ نہیں کیا میرے چھوٹے چھوٹے سے بچے اے چپ تم لوگوں کے لیے یہ آخری موقع ہے جو بولنا ہے بول دو صاحب ہم غریب آدمی ہیں صاحب ہم نے کچھ نہیں کیا قسم سے ہم نے کچھ نہیں کیا ہم نے کچھ نہیں کیا ہم کیا ہم بے گناہ ہیں صاحب بے گناہ ہیں صاحب کچھ اثر نہیں ہے صاحب ابھی بھی منہ نہیں کھولا ایک کام کرو سلیم سچ مچ گولی مار دو کیا کہہ رہے ہیں صاحب لیکن گولی لگنی نہیں چاہیے کان کے دو انچ دور سے جانی چاہیے اوکے سر اے روتا گائے کو ابھی بھی وقت ہے بتا دے مت مارو مت مارو صاحب مت مارو سر نہیں صاحب نہیں صاحب مت مارو صاحب مت مارو صاحب میں بولتا ہوں صاحب باقی سب کو باہر لے جاؤ یس سر چل رہے چل چل بول میں بتاتا صاحب میرے کو صرف اتنا معلوم ہے سارا مال راجستھان سے آتا ہے سلطان کہاں ہے وہ تو پاکستان بھاگے صاحب ابھی تک کون سا مان رہا ہے حاجی سیٹ کون حاجی وکٹوریا ہاؤس میں اس کے حاجی ٹورس اینڈ ٹریولس کی ایجنسی ہے ابھی مال کب آنے والا ہے میرے کو بالکل پتا نہیں سر ابھی کچھ دن پہلے حاجی سیٹ راجستھان جا کے آیا سر ارے لے جاؤ اس کو سلیم یس سر واحد فون کر کے یادو سے بولو کہ راجستھان سے انٹیلیجنس بیورو کی مجھے ڈیلی رپورٹ چاہیے جی اور پتا کرو یہ حاجی کون ہے ہاں جی اور نظر رکھو اس پہ دن رات 24 گھنٹہ لیکن جب تک میں کہوں نہیں اس کو اریسٹ مت کرنا اوکے سر